FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम गोजरी बैठक आरजे साजिदा रफीक के साथ। अस्सलाम वालेकुम। सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क मुजफ्फराबाद स्टूडियो ते गोजरी प्रोग्राम है जी गोजरी बैठक और गोजरी बैठक ना हूं थारी आरजे साजिदा रफीक हाजिर हूं। गोजरी बैठक जारी रहेगो जी ठीक 5 बजे तक। हाँ जी, क्या हाल है थारा सारा को? उम्मीद करूं जी कि तुम सारा बिल्कुल ठीक होवेगा। अल्लाह पाक ते यही दुआ रहे जी कि अल्लाह पाक ढेर सारी खुशी ढेर सारी कामयाबी थारी झोली में कल है और थारो हर आने वाला दिन पहला दिन ते ज्यादा पुरमसरत और बामुराद गुजरे, आमीन। हाँ जी, यो प्रोग्राम है थारो आपरो और हम हमेशा कहा जी यो सजे और समरे भी थारी शिरकत नाल। प्रोग्राम में तुम अपनी शिरकत ने यकीनी बढ़ा सकें जी, कोई चंगी जी गल मारा नाल ते सारा सुना नाल शेयर कर सकें, अपनी जिंदगी का तजुर्बात हम ना दस सकें, नाल या भी दस सकें जी कि सुनो FM 89.4 की जड़ी कवरेज है वह थारा इलाका में कैसी है। और इसके अलावा जी प्रोग्राम में हम जिस मौजू का हवाला नाल गुफ्तगू करा उस मौजू का हवाला नाल भी अपनी राय हम तक पहुंचा सकें। इस वास्ते जी तम प्रोग्राम में हमारा नाल शामिल हो सके बजरिया टेलीफोन कॉल्स, बजरिया मैसेज और फेसबुक का जरिया भी। टेलीफोन कॉल वास्ते राब्ता को नंबर है 532379 532379 और सुनने वाला जरा के कॉल करेंगे अपना मोबाइल फोन पे या मुजफ्फराबाद शहर का बाहर हमना कॉल करेंगे और नंबर तो पहले मिलाएंगा मुजफ्फराबाद को सिटी कोड और मुजफ्फराबाद को सिटी कोड है जी 05822। उसके बाद नंबर है 532379। अगर तुम कॉल नहीं कर सकता तो बस ये मैसेज प्रोग्राम को हिस्सा बन सके, अपनी शिरकत यकीनी बढ़ा सके, मैसेज तुम कर सके जी 8881 ऊपर 8881 ऊपर। और मैसेज का तरीका यो है जी, तुमने जानो अपना मोबाइल का राइट मैसेज ऑप्शन में एजे के टाइप करना है, उसके बाद स्पेस देनी है, उसके बाद जी तुमने अपना नाम पैगाम और जगह को नाम लिख के इसने सेंड करना है 8881 ऊपर। नाल सुनो FM 89.4 कश्मीर फेसबुक पेज है जी। इस पेज ऊपर इस वेले प्रोग्राम गोजरी बैठक में हम लाइव हैं जी। जितना भी हमारा देखने वाला हमारा नाल जुड़े हैं प्रोग्राम गोजरी बैठक में सारा नका खुश आमदीद और नाल या गुजारिश भी जी यो प्रोग्राम में थारो आपड़ो और इसना लाइक भी करो, शेयर भी करो और इसमें अपना कमेंट भी लाजमी करो। थारा जरा कमेंट है ना हम प्रोग्राम को हिस्सा बढ़ाओ, बल्कि यूं कहना चाहिए कि प्रोग्राम को खूबसूरत हिस्सों है थारा कमेंट और हमारा वास्ता बहुत कीमती भी ते जी। हमारा नाल रही हूँ और जिस तरह के बारिशों को जो मानसून बारिश है उनको सिलसिला जो मुल्क भर में जारी है जी और जाहिर है इन बारिशों की वजह से बहुत सारी जगह पर जी लैंड स्लाइडिंग भी हो रही है। इसके अलावा बहुत सारा जरा नाला है वे चढ़ गया, मतलब किसी जगह सैलाब की सूरत हाल है और किसी जगह स्लाइडिंग हो रही है, मतलब लोग जो है वे परेशानी में भी मुब्तला हो गया बारिशों की वजह से। अल्लाह पाक से यही दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह पाक बारिश दे ते रहमत की बारिश दे, आमीन। इन बारिशों का दौरान जी बहुत एहतियात की लोड़ है, खास तौर पर अगर तुम सफर वास्ते निकले ना तो तुमने बहुत एहतियात करनी है जी। जिस पासे तुम जा रहे हैं उससे पहला उस कनी की जड़ी सड़क है उनकी सूरत हाल और उनका हवाला नाल जड़ी आगाही है तुमने जरूर होनी चाहिए, या ना है कि रास्ता में जाके तुमने किसी परेशानी को सामना करना पे। और इसके अलावा जी मौसम की जड़ी सूरत हाल है, आजकल तो सोशल मीडिया को दौर है और जाहिर है 1 महीना पहले तक जी मौसम की जड़ी सूरत हाल है हमारा तक पहुंच जाए तो तम जड़ी मौसम की सूरत हाल है उसका हवाला नाल जरूर पतो कर लो। और अगर मौसम जो है वो खराब है तो तुम कोशिश या करो कि सफर जो है वो ना करो। इस वेले भी जी अगर तुम सफर विचो हम थारी खैरियत और सलामती वास्ते दुआ गो कि अल्लाह पाक तुमने खैरियत नाल अपनी मंजिल मकसूद ऊपर पहुंचाए, आमीन। और वे लोग जरा के ड्राइव कर रहे हैं उन्होंने यही हमारी गुजारिश हैगी कि गड्डी जी है ना तुमने मुझ एहतियात ना चलानी है, क्यों जी यह जिंदगी जी है ना अल्लाह पाक ने हमने दी है या मुझ कीमती है और जी हमारी जरा जी लापरवाही हमारी जिंदगी वास्ते किसी बड़ा खतरा को सबब बन सके है। इस वास्ते जी दौरान ड्राइविंग बहुत एहतियात की लोड़ है, फिसलन भी जाहिर है बारिशों का दौरान
تم جد بھی ڈرائیو کرو بہت احتیاط نال، اور ڈرائیونگ کرتا جو موبائل فون ہے نا اس کو استعمال بالکل نہ کرو. اگر مجھ زیادہ ضروری ہے جی موبائل فون استعمال کرنا تو اس کی بہترین طریقہ یہ ہے جی گڈی نہ تم کسی جگہ سائڈ اوپر کھڑی کر کے پھر تم موبائل فون استعمال کرو. کال سننی ہے سن لو، یا کال کرنی ہے تو تم کال کر لو اور اس کے بعد پھر اپنی ڈرائیونگ جڑی ہے وہ سٹارٹ کرو. اور پھر جی جڑی دیکھا جی ڈیلم کولا لوار گلی سمیت متعدد جڑی سڑک ہے نا وہ عام طور بند ہے، لہٰذا ان سڑکوں کا حوالہ نال جڑی آگاہی بھی ہے وہ ضرور حاصل کر لو کہ تم نے اگر کتے جانو یا کتے آنو ہے تو سڑکوں کی صورتحال جڑی ہے اس کو تم ضرور پوچھ لو تاکہ تم نہ سفر میں مشکلات کو سامنا نہ کرنا پے. اور جی یہ تو کچھ موسم کی گل بات ہو رہی تھی جی، اور مارا نال جی مارا جڑا دیکھن والا ہے جڑا سنن والا ہے مارا نال ہے جی مارا نال آ گئے فیس بک پیج پر چودھری جہانگیر اختر محمدی، اور یہ کہ جی پروگرام چلے ہوئے تھارو شاید اونی تو تھارو پروگرام چلے ہوئے شاید بہت چنگو ہے. بہت بہت شکریہ جی چودھری جہانگیر اختر محمدی. اور انہوں نے شاید یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ نو پروگرام تھارو چلے ہوئے شاید. جی جی بالکل جی کافی عرصہ ہو گئے ہوئے تم نے شاید آج پہلی دفعہ دیکھے ہوئے. اس کے علاوہ جی اکمل سیال ہیں جی، اور یہ کہہ رہے ہیں آج آرجے مہر اکمل سیال یہ FM 91.6 ریڈیو خانوال، اور یہ کہ جی آداب عرض پیاری سسٹر جی بہت بہت شکریہ تھارو. اور نال کے جی گڈ ایوننگ بہت خوب بہت ہی پیارو خوبصورت انداز سدا گزرو. بہت بہت شکریہ اکمل سیال، ماشاءاللہ تم آرجے ہو اور تم آرجے ہو جی 91.6 ریڈیو خانے وال اوپر تھارا واسطے بہت ساری ماری نیک خواہشات جی، اور تم نے جڑی مارا واسطے نیک خواہشات کو اظہار کیا اس واسطے بے حد شکریہ. نور الایمان جی ہمارا نال پروگرام میں شامل ہو گئی ہیں اور انہوں نے بھی جی پروگرام نہ پسند کیا، بڑا خوبصورت خوبصورت دو دل بھیجے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت شکریہ. وارث گجر ہزاروی ہمارا نال ہے جی فیس بک پیج پر، اور کہہ رہے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، کیا حال ہے تھارو؟ امید کروں جی کہ تم ٹھیک ہوئے گا. اور جی اس کے علاوہ جی عامر رامیش کمار کھتری یہ ہمارا نال ہے جی، اور یہ جڑا ہے نا یہ کراچی تھے ہمارا نال ہے، اور یہ پروگرام سن رہے ہیں. نہ صرف یہ بلکہ انہوں کا ساتھی بھی جڑا ہے وہ پروگرام سن رہے ہیں، ٹیلر ماسٹر کیرشان اور لال کھتری، کیرشان لال کھتری اور ارشد حسین بھائی، محمد امین، ظفر صدیق شیخ، اور جی بہت سارا انہوں کا جڑا ساتھی ہے نا وہ پروگرام سن رہے ہیں، اور شنکر گل شرما یہ سارا جی کراچی تھے ہمارا نال ہے پروگرام سن رہے ہیں. بہت بہت شکریہ عامر رمیش کمار کھتری تھارو، اور تھارا جتنا بھی ساتھی تھارا نال پروگرام اس وقت دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں سب کو بہت شکریہ. اور جی وارث ہزاروی گجر ہمارا نال آ گئے ہیں، کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ جی. وارث ہزاروی گجر ہمارا نال شامل ہوئے جی مان سے رہتے، اور یہ ہمیشہ پروگرام کو حصہ بنے، بہت شکریہ. اور نال نال انہوں نے کہو الحمدللہ سسٹر ہوں ٹھیک ہوں جی، بہت شکریہ جی، اللہ پاک تم نے ہمیشہ ٹھیک رکھا ہے. اس کے علاوہ جی آ گئے شاہ زیب راجہ، اور یہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم کیسی ہیں کوٹی آزاد کشمیر سے، یہ ہمارا نال ہے جی شاہ زیب راجہ. وعلیکم السلام، ہوں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، اور جی امید یہی ہے کہ تم بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوئے گا. بہت بہت شکریہ. اور شاہ زیب راجہ نے جی سارا جتنا بھی دیکھنے والا ہے سننے والا ہے سارا کی کن اسلام بھیجو جی، سارا کی طرف تے وعلیکم السلام. اور شاہ زیب راجہ نے جی جو نال نال ماشاء اللہ ہم نے 10 بھی رہے کہہ رہے ہیں جی ہوں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں الحمدللہ، اللہ پاک تم نے ہمیشہ ٹھیک رکھا ہے. اور جی باقی ہمارا دیکھنے والا ہمارا سننے والا ہمارا نال شامل ہو سکیں جی، اور فیس بک پیج اوپر پروگرام نہ لائک بھی کر سکیں، شیئر بھی کر سکیں، اور جی کامنٹ بھی لازمی کر سکیں. اور جی شاہ زیب راجہ نے میسج کیا، یہ کہہ رہے ہیں جی کہ اللہ پاک تمنا صحت عالی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین جی. بہت بہت شکریہ، بڑی خوشی ہے تھاری اتنی ساری دعاواں واسطے، تھارا نیک کلمات واسطے، تھاری نیک خواہشات واسطے.
اور یقین کرو ہم بھی اپنا جتنا بھی سنن والا ہے جتنا بھی دیکھنا والا ہے سارا واسطے نیک خواہشات رکھا. ہماری ہمیشہ یہی کوشش ہے جی کہ جتنا بھی ہمارا جڑا دیکھنے والا ہے ہمارا جڑا سنن والا ہے وہ سارا اللہ پاک انہوں نے ہمیشہ خوش رکھا ہے, صحت مند رکھا ہے اور زندگی کی ڈھیر ساری خوشی اور کامیابی عطا کرے. آمین. اور جی آج کا پروگرام تم سارا نال جی ہماری جڑی گل بات ہوئے گی وہ گل بات ہوئے گی کہ مسلسل جڑی جدوجہد ہے نا وہ کامیابی کی کنجی ہے. اس حوالے نال بھی تم اپنی جڑی رائے ہمارا تک پہنچا سکیں. حمیرہ چودھری آ گئی ہیں جی فیس بک پیج اوپر اور کہہ رہی ہیں ماشاء اللہ سلامت رہو جی. بہت بہت شکریہ جی, اللہ پاک تم بھی سلامت رکھے. سرفراز کھسانہ ہے جی ہمارا نال اور سرفراز کھسانہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ حویلی کو کوہوٹا تے ہمارا نال ہے سرفراز کھسانہ اور یہ پروگرام نہ پسند کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ سرفراز کھسانہ. نعیم خان آ گئے ہیں جی فیس بک پیج اوپر اور کہہ رہے ہیں جی السلام علیکم میڈم صاحبہ. وعلیکم السلام جناب. کہہ رہے ہیں جی آج چوتھی دفعہ گوجری پروگرام میں شامل ہوا ہوں اور اگر کام کاج تے فارغ ہوں تے تھارو گوجری پروگرام جو ہے ضرور سنو اور گوجری پروگرام سنن کو اپنا ہی مزہ ہے. میری کنی تے سنو ایف ایم کی جڑی پوری ٹیم ہے اس نا سلام. اور پاکستان تے سیر و تفریح واسطے آزاد کشمیر آن والا جڑا سیاح ہے نا انہوں تے گزارش ہے جی کہ بے شک کشمیر جنت نظیر ہے لیکن مونسون کی جڑی بارش ہے انہوں کا دوران پہاڑی علاقوں کو سفر نہ کرے اور اپنی جانا کی حفاظت ضرور کرے. نعیم خان جلال آباد مظفر آباد تے ہمارا نال ہے. بہت بہت شکریہ نعیم خان, تم نے ماشاء اللہ بہت اچھو پیغام دیتو سیاواں واسطے بھی اور نال نال جی پروگرام نہ پسند کیو. پروگرام کی جڑی ہماری سنو ایف ایم کی ٹیم ہے اس کی کنی تے وعلیکم السلام. اور جی بالکل ہم بھی یہی کہاں جی جتنا بھی سیاح حضرات جڑا ہے وہ آزاد کشمیر کو سفر کریں وہ احتیاط جڑی ہے وہ لازمی کریں دوران سفر اور خاص طور پر مونسون کی بارشوں کا دوران جڑی اگلا جڑا علاقہ ہے نیلم ویلی اور اس کنی جان تے پہلا جڑی ہے نا رستہ کا بارہ میں ضرور آگاہی حاصل کریں اور جگہ جگہ انہوں نے جی گائیڈ لائن دینے والا بھی موجود ہے. اور اس کے علاوہ جی اکمل سیال ہمارا نال ہے کہ جی انہوں نے یو بھی نال کیو جی کہ جڑی دعا دیتی ہیں انہوں واسطے انہوں نے بے حد شکریہ ادا کیو ہے اور نال نال جی ہم نے بھی ڈھیر ساری دعا دیتی ہیں. بہت بہت شکریہ اکمل سیال. یہ آرجے جی مہر اکمل سیال ایف ایم 91.6 خانپور تے بالکل جی. اور جی وارث گجر ہزاروی ہمارا نال ہے اور یہ کہہ رہے ہیں جی تھارو پروگرام دیکھ کے سن کے بہت کچھ سیکھنا ملا ہے. بہت بہت شکریہ جی. شاید عزیز ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ سلامت رہو اور گوجری لینگویج کو پروگرام کرتی رہو. میں ہوں اٹیاں بالا تے ہوں. اچھا جی شاید عزیز بہت بہت شکریہ پروگرام میں ہمارا نال شامل ہونے واسطے اور بہت شکریہ تھاری تاریخ کو بھی اور تھاری نیک خواہشات کو بھی بہت بہت شکریہ. اور جی گل ہو رہی تھی کہ آج کا پروگرام ہم تھارا نا گل بات کریں گا جی مسلسل جدوجہد جڑی ہے وہ کامیابی کی کنجی ہے. زندگی جڑی ہے نا وہ جی جیتے مسلسل کو نہ ہے اور یقیناً جی جڑا لوگ اپنی زندگی میں محنت کریں اور وہ ہمیشہ اپنی زندگی میں مجھ زیادہ کامیاب رہیں اور اللہ انہوں نے ڈھیر ساری کامیابی اسے وجہ تے دے کہ وہ کدے بھی منزل میں آن والی جڑی مشکلات ہیں جڑی پریشانی ہے نا انہوں تے وہ گھبراتا نہیں بلکہ انہوں کو وہ ڈٹ کے مقابلہ کریں اگے جائے اور اللہ پاک انہوں نے ایک اچھی منزل دے اور ایک اچھا عہدہ اوپر پہنچائے. کیوں جے بعض لوگ ایسا بھی ہے نا کہ زندگی میں کامیاب ہونے سے سب سے زیادہ ضروری یہ گل بھی ہے کہ تھارا کول زندگی گزارن کو یا زندگی میں محنت کرنے واسطے کوئی خاص مقصد ہونا چاہیے. جب تم کسی مقصد نہ لے کے چلو تو یقیناً اس مقصد کی راہ میں بہت ساری رکاوٹ آئیں بہت ساری پریشانی آئیں تے اگر تم گھبرا جاؤں گا تو یقیناً جی تم کدے بھی زندگی میں اپنا مقصد نہیں پا سکسو اور تھاری زندگی جڑی ہے نا وہ بالکل بیکار ہو جائے گی. بنا مقصد زندگی بیکار ہی تے ہے. اور جی اگر ان مشکلات کو مقابلہ کر کے اور ہمت اور حوصلہ نال آگے بڑھوں گا تو اللہ پاک تم نا کامیابی عطا کرے گو.
दुनिया में बहुत सारा लोग ऐसा है जी जेड़ा के अल्लाह पाक ने जिन्होंने के अरूज तक पहुंचायो, यानी उन्होंने इतनी कामयाबी लभी, बड़ा बड़ा ओहदा ऊपर पहुंचा। लेकिन अगर उनकी जिंदगी की कहानी हम सुना ना तो हमेशा यही गल दसेगा कि उन्होंने बेशुमार जी मुश्किलात हैं उनको मुकाबलो किया है और उन मुश्किलात को मुकाबलो करने के बाद वे इस मुकाम तक पहुंचे हैं। यानी कोई भी एकदम किसी बड़ा ओहदा ऊपर, किसी बड़ी मंजिल ऊपर, किसी बड़ी कामयाबी तक नहीं पहुंचता, बल्कि उस वास्ते उसना ढेर सारी जी मुश्किलात हैं जो राह में आने वाला कंडा है उन्होंने टाणो पे, मुश्किलात को मुकाबलो करनो पे, ता जाके वो अपनी मंजिल तक पहुंचा है। और जी वारिस हजारवी गुजर मारा नाल आ गए, ये कह रहे हैं जी कागान नारान रोड स्लाइडिंग की वजह ते पुल टूट गया हुआ है, रोड जी है वह बिल्कुल बंद है। हाँ जी, यह सारा सुनने वाला वास्ते आगाही है जी, और खास तौर पर जरा सियाह हजरात है ना उन्होंने वास्ते भी यह आगाही है कि अगर वे इस करें, क्योंकि आजकल इन इलाकों को सियाह हजरात जरा है वे बहुत ज्यादा रुख कर रहे हैं, तो उन्होंने वास्ते यह आगाही है कि ये कागान नारान रोड जी है वह स्लाइडिंग की वजह से पुल जो है वो टूट गया हुआ है और जाहिर है आमदोरफ्त उस जगह ते मुमकिन नहीं। और नाल नाल जी वारिस हजारवी गुजर ने कहा जी बहुत उमदा, बहुत खूब गलबात, बहुत बहुत शुक्रिया। और जी गल हो रही थी कि कोई भी जो बड़ी बड़ी शख्सियात हैं बड़ी जी कि अपनी जिंदगी में बड़ी कामयाब हुई और एक आला मुकाम ऊपर पहुंची, अल्लाह पाक ने उन्होंने कामयाबी के अरूज तक पहुंचायो, तो उनकी जिंदगी को जायजा लिया या उनकी जिंदगी का हवाला नाल पढ़ा या वो खुद अपनी जिंदगी का हवाला नाल जद भी उन्होंने दस्यो तो उन्होंने यही गल कही कि ढेर सारी मुश्किलात, ढेर सारी जी कंडा था रस्ता वहाँ उन्होंने टा के वे इस मंजिल तक पहुंचा। गल यह है कि हम जड़ा ना या हमारी जड़ी जिंदगी है अल्लाह पाक की एक बड़ी नेमत है और जिंदगी जड़ी है इसना बेकार कोई भी शख्स नहीं चाह सके उसकी जिंदगी बेकार गुजरे। हर बंदो जो अपनी जिंदगी जड़ी है वह गुजारा है और जिंदगी गुजारने वास्ते कोई ना कोई मकसद लेके आगे बढ़े, और जब तुम कोई मकसद लेके आगे बढ़ो तो अगे ना कि चंगा मकसद मस्त वैसे भी बहुत सारा जड़ा लोग है ना वे भी रुकावट बन जाए, और चंगो मकसद लेके जब तक आगे जाओ तो उसमें जाहिर है लोग भी रुकावट बने और बहुत सारी चीज अवामल जड़ाए वे उसकी राह में आए। लेकिन अगर एक इंसान इरादो कर ले, पुख्ता इरादो कर ले, अपना ज़ात ऊपर एक एतमाद करे, अपना रब ऊपर भरोसा करके आगे बढ़े तो यकीनन जी वो अपनी जी मंजिल है वो जरूर हासिल करे। वारिस हजारवी गुजरे कह रहे हैं बहुत अच्छा पैगाम है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। सुनने वाला तो यह भी कहूँगा जी तम भी जी अपनी गलबात है ना वह जरूर मौजू का हवाला नाल करया करो, अपनी जी राय है ना वह हमारा तक पहुँचाया करो, क्योंकि थारी गलबात के बगैर मारो कोई भी जो मौजू है ना वो मुकम्मल नहीं होता, और जब तम गलबात करें तो यकीनन जी मारो जो मौजू है वो पाया तकमील तक पहुँचाए। और जी आ गए फेसबुक पेज ऊपर हमारा नाल ये जी बिजरन शबीर शबनम, और जी ये जम्मू कश्मीर श्रीनगर थे हमारा नाल में जी कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम मोहतरमा दीदी जी। वालेकुम अस्सलाम जी, और कह रहे हैं जी के प्रोग्राम बहुत अच्छा है, बहुत बहुत शुक्रिया बिजरन शबीर शबनम, तम प्रोग्राम हमारा नाल है। और जी इसके अलावा हमारा नाल आ गए वारिस गुजर हजारवी, और ये कह रहे हैं जी अल्लाह पाक हम सब ना इत्तेफाक और इताद अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और जी हमारा नाल आ गया जी अकमल सियाल, आरजे मेहर अकमल सियाल ऑन FM 91.6 रेडियो खानेवाल ते, और कह रहे हैं जी प्यारी बहन बहुत खूबसूरत अंदाज है और तम जड़ी जुबान बोल रही हैं या जुबान जड़ी है वो बहुत सारी जुबानों को मजमुआ, और इन्होंने कहा जी कमाल प्रोग्राम, वेरी नाइस टॉपिक, सदा खुश रहो और अल्लाह पाक बहुत सारी खुशियां ना थारो मुकद्दर बढ़ाए, आमीन सुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। और जी बहुत बहुत शुक्रिया, तमने बड़ी चंगी जड़ी गलबात है वाकई, और नाल जी वाकई गोजरी जुबान जड़ी है ना या माशाल्लाह जी बहुत सारा लोग इसना समझ भी लें, इसना बोल भी लें, और अगर हम देखें तो तकरीबन इसमें आधा से ज्यादा जड़ा उर्दू का अल्फाज हैं वे इस्तेमाल हैं, तो बहुत शुक्रिया जी तम प्रोग्राम में हमारा नाल है।
और के न के अगर इंसान कोई सफर इख्तियार करे और उस सफर में हजारा मील दूर उसने पहुंचना है तो उसना उस वास्ते जी अपना जरा कदम है ना वे रवानी नाल जाना पेगा। और अगर किसी जगह भी और रुक जाए उसका कदम जड़ा है वे रुक जाए तो यकीनन उसते मंजिल जड़ी है वह बड़ी दूर चली जाए। और अगर वो जाए और उसकी रफ्तार काटी होवे लेकिन वो अपना कदम जड़ा है वह रोका ना और अपनी मंजिल आली कनी बदतो रहे तो यकीनन वो मंजिल मकसूद ऊपर लाजमी पहुंच जाए। गल वही है ना कि हौसला होना चाहिए, हिम्मत होनी चाहिए और पुख्ता इरादा होना चाहिए। वैसे तो जिंदगी जड़ी है वह ना ही मुश्किलात को है जी और कोई भी बंदो जड़ो है वो जिंदगी ना आसान नहीं कह सकते। हाँ यह गल अलग है कि जिंदगी का बारे में हर बंदो जड़ो है वह राय जड़ी है वह बिल्कुल अलग रखा है और अलग राय की वजह यही है कि जिसने जिंदगी ना जिस अंदाज नाल देखो है वो जिंदगी का बारे में वही राय रखा है। अगर किसी की जिंदगी जड़ी है बड़ी आसान होवे उसना अल्लाह पाक ने ढेर सारी खुशी भी दी है और सही अयाशिया में पले बड़े होवे तो यकीनन और जिंदगी ना बड़ी आसान भी क्या और जिंदगी ते बड़ो खुश नजर आवे है। बिजरन शबीर शबनम हमारा नाल है जी और कहें जी माजरत चाहूंगा कल का प्रोग्राम में शामिल नहीं हो सके जी। थारी माजरत हमने कबूल कर ली जी तब आज जे शामिल हो गया बहुत शुक्रिया। दिलशाद अहमद है जी और ये कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी दिलशाद अहमद बहुत बहुत शुक्रिया। तो जिन लोगों ने जिंदगी जड़ी है ना जो उन्होंने होश संभालो और जिंदगी जड़ी है वह बड़ी यानी मुश्किल में गुजारी और बहुत सारा लोग मारा बिचो ऐसा है जी के जड़ा जब इस दुनिया में आए और उसके बाद जो बेहोश संभाले तो उन्होंने जिंदगी जड़ी है ना एकदम मुश्किलों का जड़ा पहाड़ है वे टूट जाए। तो उन्होंने लोगों वास्ते जिंदगी की राय जड़ी है वह बहुत मुख्तलिफ हो वे जिंदगी ना बहुत मुश्किल सफर करें यानी जरा खुशियां ना गुजारें वे इसना फुल्ला की सेज के और जिन्ना की जिंदगी में ढेर सारी मुश्किलात आए और इसना कंडा जैसो एक सफर जड़ो है उस नाल ताबीर करें। और जाहिर है जिंदगी जड़ी है वह आसान नहीं होती हर बंदा की जिंदगी में कहीं ना कहीं जड़ी मुश्किल है वह लगी रहे। हम का जी के हर बंदो जड़ो है वो देखने में अगर हमना बड़ो खुश लग रहे हो तो इसको मतलब है उसकी जिंदगी बड़ी आसान है ऐसा बिल्कुल नहीं हो। तो कदे भी के ना अगर तुम अपनी जिंदगी में चाहो कि तुम खुश रहो तो कदे दूजा जड़ा लोग है उन्होंने अपना मुआवजनो नहीं करना चाहिए। हाँ मुआवजनो करो उन्होंने लोगों नाल जड़ा कि कामयाब हुआ उन्हें लोगों की जिंदगी ना मुआवजनो करो कि जिन्होंने बहुत सारी मुश्किलात ना झेल के फिर वे आखिरकार कामयाबी तक पहुंचा एक बड़ा ओहदा तक पहुंचा अल्लाह पाक ने उन्होंने अरूज दितो। हमारा जरा सुनने वाला है जी वे भी प्रोग्राम में अपनी जी शिरकत है उसने यकीनी बढ़ा सकें जी और वे बजरिया टेलीफोन कॉल्स बजरिया मैसेज प्रोग्राम को हिस्सा बन सकें। और जी टेलीफोन कॉल वास्ते राब्ता को नंबर है 532379 और इसके अलावा जी जरा हमना मैसेज करना चाहेगा वो मैसेज कर सकें 8881 ऊपर। और मैसेज को तरीको यो है जी कि एजे की टाइप करना है उसके बाद स्पेस देनी है उसके बाद अपना नाम पैगाम और जगह को ना लिख के इसने सेंड करना है 8881 ऊपर। और जी बजिया मैसेज हमारा नाल प्रोग्राम में शामिल हो गई हैं आयशा आवान ये मुजफ्फराबाद थे और जी ये कह रही हैं जी सलाम आपी के हालत थारो जो शो है वो बहुत अच्छो है माशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आयशा तम प्रोग्राम हमारा नाल शामिल हुई और तुमने इतना प्रोग्राम जो है उसकी तारीफ भी की बहुत बहुत शुक्रिया। और जी इसके अलावा जरा फेसबुक ऊपर मारा नाल उन्होंने जुड़िया है मारा जरा देखने वाला उन्होंने हम यही कहूंगा जी के प्रोग्राम है गोजरी बैठक और इस गोजरी बैठक ना तुम लाइक भी करो इसने शेयर भी करो और नाल नाल इसमें अपना कमेंट जरा है वे लाजमी करो। और जी आज का प्रोग्राम में थारा नाल गलबात हो रही है कि जड़ी जे ते मुसलसल है ना वह कामयाबी की कुंजी है।
اور اگر ہم گل کریں جی اپنا نوجوانوں کا حوالہ نال تے وہ اگر کسی بڑی شخصیات ہیں جی کہ ایک اعلیٰ مقام تک پہنچے تو انہوں کا حوالہ نال مطلب وہ اگر سنے تو پھر ان جیسو بڑھن کی کوشش کریں، لیکن یہ نہیں سوچتا جی کہ انہوں نے جس جڑی کامیابی حاصل کی انہوں نے بہت ساری مشکلات کے بعد وہ کامیابی حاصل کی، اور وہ کہ ایک دم منزل جڑی ہے وہ شارٹ کٹ کو رستو آج کل جو ہے نا ہر کوئی اپنان کی کوشش کرے ہے، اور جڑا شارٹ کٹ کا ذریعہ آگے جائے نا تو وہ پھر منہ کا بل واپس گرے بھی ہے۔ اور جی اشفاق خان پوری مارا نال آ گیا جی فیس بک پیج اوپر کہہ رہے ہیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کیا حال ہے تھارو؟ اور جو شارٹ کٹ آلو رستو ہے نا جو وقتی دیکھن میں یا اس پر عمل کرن میں بڑو آسان لگے، لیکن جی جد تم آگے جاؤ پھر بہت ساری چیز تم اس میں جڑی ہے نا وہ چھوڑ دیو، اور پھر جنہ کو تم نا بہت دیر میں احساس ہوئے، اور جس لئے احساس ہوئے اس لئے ویلو جڑو ہے نا وہ گزر جائے۔ جمیل پسوال ہیں جی، اور جمیل پسوال ہمارا نال ہے جی سعودی عرب تے، اور کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ جی سونا پروگرام ہے سب نا دعا سلام۔ اور جی جمیل پسوال گجر سعودی عرب تے ہمارا نال ہے، بہت بہت شکریہ جمیل پسوال گجر پروگرام کی تعریف کرن واسطے، اور جی سارا سنن والا واسطے تک جڑو تھارو سلام ہے، تھاری دعا ہے وہ پہنچ گئی۔ وعلیکم السلام، بہت بہت شکریہ، اور تے جتنی بھی تم نے دعا دیتی انہاں واسطے کہاں گا جی آمین۔ زندگی میں نا ہر انسان جڑو ہے وہ اس کو اللہ پاک نے ایک الگ ہنر دیتو ہے، ایک الگ جڑی یہ سوچ ہے، ہر بندہ کی سوچ، ہر بندہ کو جڑو نظریہ ہے، ہر بندہ کو جڑو ہنر ہے نا وہ دوجاں کو بالکل مختلف ہوا ہے۔ سارا انسان جڑا ہے وہ ایک جیسا نہیں ہوتا، اسی طرح سارا انسان کی سوچ نظریہ جڑو ہے وہ ایک جیسا نہیں ہوتا۔ ہاں بعض چیز ایسی ہیں جی کہ جڑی شاید انفرادی اور اجتماعی مفادات واسطے ہوئیں تو انہوں واسطے جی بہت سارا لوگ اگر مختلف نظریات کا بھی ہیں تو انہوں نے اپنا نظریات ایک کنی رکھ کے نا تو کسی اجتماعی مفاد واسطے اگر کوئی گل ہے تو اس پر اتفاق کرنا پے، اور اس پر جڑی اپنی رائے ہے نا وہ بدلنی پے۔ اشفاق خان پوری جی یہ کہہ رہے ہیں جی ماشاءاللہ پروگرام بہت اچھا ہے، بہت بہت شکریہ جی پروگرام کی تعریف واسطے اشفاق خان پوری۔ لیکن جی جب نظریہ مختلف ہے تو یقیناً سوچ بھی تھوڑی جی مختلف ہے، اور اپنے جڑو ہنر ہے اس کا مطابق ہر شخص جڑو ہے اپنی زندگی میں کوئی نہ کوئی جڑو کام ہے کرے۔ بعض لوگ ایسا ہیں کہ جنہوں نے شاید ایک اچھا پلیٹ فارم بھی ملے وہ اس پر جائیں، وہ اپنا جڑو ہنر ہے اس نہ آزمائیں اور کامیابی بھی حاصل ہوا ہے، لیکن بعض لوگوں نے نا پلیٹ فارم لوڑن واسطے ہی بڑی زندگی میں محنت کرنی پے۔ بجرن شبیر شبنم ہے جی، اور یہ کہہ رہے ہیں جی یہ لکھاری ات روک لے قلم نہ، اللہ پاک صد تیرا مجھ کمزور صدار ہے تیرا اس کمزور علم نہ میرا کولو اگر پڑھن میں کوئی غلطی ہوگی ہے تو ہوں معذرت چاہوں گی، لیکن بہت بہت شکریہ بجرن شبیر شبنم، تم ماشاءاللہ بڑی خوبصورت خوبصورت گل لکھے۔ اور جی گل وہی ہے نا کہ آپ بعض لوگوں نے پلیٹ فارم حاصل کرنے واسطے بڑی محنت کرنی پے، یعنی انہوں نے کوئی بھی چیز کسی بھی بندہ نہ بلکہ کوئی بھی چیز کوئی بھی کامیابی جڑی ہے وہ پلیٹ میں رکھ کے کوئی نہیں دیتو، بلکہ اس نہ اس تک پہنچنے واسطے بہت کوئی دیکھنا پے، بہت کوئی برداشت کرنا پے۔ اور اگر ایک گلوکار کی ہم لے لیں جی ایک نکی جی اگر مثال لے لیں تو اس نہ اس گلوکاری نہ اگے لے کے جان واسطے لوگوں تک پہنچان واسطے بڑا پاپڑ بیلنا پے، اور جب وہ اس جگہ تک پہنچے اور کافی اس کو کافی جڑی محنت ہے وہ کرے، اس کے بعد جا کے لوگ اس کا بارے میں جاننا شروع ہیں اور اس کو جڑی شہرت ہے اس کو آغاز ہوئے، اور اس کے بعد جی اللہ پاک پھر اس نے کامیابی دے، لیکن اس سے پہلا کو جڑو سفر ہے نا وہ بڑا مشکل ہے۔ اشفاق احمد جی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ پروگرام بہت اچھا ہے، بہت بہت شکریہ اشفاق احمد۔
اور جی برکت رمضانی جمالی بلوچ، اور جی برکت جمالی بلوچ ہیں، علی حسن جمالی ہیں، اور یہ بلوچ گرانت ہیں جی، حاجی غلام نبی خان ہیں، اور یہ سارا جی بلوچستان تے ہمارا نال ہے، پروگرام نا پسند کر رہے ہیں، بہت بہت شکریہ جی تم سارا کی پسندیدگی کو۔ اور جی باقی ہمارا سننا نالا بھی 532379 ڈائل کر کے پروگرام ہمارا نال شامل ہو سکیں، اس کے علاوہ جی میسج کر سکیں 8881 اوپر اے جے کے ٹائپ کرنا ہے، اس کے بعد سپیس دینی ہے، اس کے بعد اپنا نام پیغام اور جگہ کو نام لکھ کے اس نے سینڈ کرنا ہے 8881 اوپر۔ پروگرام ہمارا جڑو ہے جی گوجری بیٹھک جاری رہے گا 5 بجے تک۔ فیس بک اوپر جی ہمارا جڑو سیشن تھو او اتنا ہی تھو جی، اور ایک اور جی ہمارا جڑا ریگولر یہ ہمارا لسنر بھی ہیں اور ویور بھی ہیں جی، عرض محمد گولا ضلع جیکب آباد سندھ تے جی، اور یہ اظہر علی گولا بھی ہیں، مظہر علی گولا، اور یہ جی کہہ رہے ہیں شو زبردست ہے۔ بہت بہت شکریہ جی عرض محمد گولا تھارو، اور جتنا بھی تھارا نال تھارا ساتھی ہیں تم سارا کو بہت شکریہ۔ ہاں جی فیس بک کو جو سیشن ہے ہمارا جی اب اختتام نہ پہنچے، اور جی پروگرام 5 بجے تک جاری رہے گا، ہمارا جڑا سننے والا ہے وہ ہمارا نال شامل ہوئے، اور پروگرام ہمارا نال رہے ہیں۔